بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمارے جم کا نام فزیکو فٹنس جم ہے اور یہ ارباب ٹاؤن سمنگلی روڈ کوئٹہ میں واقع ہے اور یہ میلز اور فیمیلز دونوں کے لیے ہے۔ جم ہم نے اس کو اس طرح ڈیزائن کیا ہے کہ ہم نے یہاں پہ لیٹسٹ مشینیں لے کے آئے ہیں، لیٹسٹ ایکوپمنٹ لے کے آئے ہیں اور ایک اچھا ایٹماسفیئر دے رہے ہیں لوگوں کو۔ اور لیڈیز کے لیے ہمارے پاس کلاسز ہیں، مارننگ میں ان کے لیے ٹائم ہم نے رکھا ہے، اور جو جینٹس ہیں میل ممبرز ہیں ان کے لیے شام میں ہماری کلاسز ہوتی ہیں۔ تو ہم کوئٹہ میں ایک اچھا ایٹماسفیئر پرووائڈ کر رہے ہیں، آئیں آپ لوگ ہمارے جم کو جوائن کریں، دیکھیں یہاں پہ آ کے ماحول دیکھیں کہ ہم ایک بہت بہتر فیسلٹی پرووائڈ کر رہے ہیں کوئٹہ کے لوگوں کو۔ جو ہماری مشینیں ہیں وہ ہم کیا کہتے ہیں، ساری امپورٹڈ مشینیں ہیں ہماری، امریکن، کورین اور چائنیز مشینز ہیں ہماری، لیٹسٹ مشینز ہیں جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی پہ ڈیزائن ہوئی بھی ہیں۔ کوئی بھی ہمارے پاس لوکل ایکوپمنٹ نہیں ہے، ہم سارا امپورٹڈ سامان لے کے آئے ہیں اور لوگوں کو ایک اچھا ایٹماسفیئر پرووائڈ کر رہے ہیں تاکہ وہ آئیں ہمارا جم جوائن کریں۔ ہمارا جم جو ہے وہ فل سیکیور ہے سی سی ٹی وی کیمروں کے حوالے سے بھی، اور اس میں ہم لڑکوں کو جو ممبرز ہیں ان کو لاکرز وغیرہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس ہر چیز اویلیبل ہے جس میں ان کو بازار جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، جس میں وہ ٹراؤزرز ہیں، شرٹس ہیں، جوگرز ہیں، ایون کہ جو پروٹینز ہیں ہمارے جم میں کچن ہے جس میں ہم ان کو صاف پروٹینز اور جو صاف ستھرا ماحول اور صاف ستھرا کھانا پرووائڈ کرتے ہیں فٹنس کے حوالے سے۔ یہ کوئٹہ میں نیا جم کھلے اور یہ کافی لیٹسٹ مشینری کے ساتھ ہیں، مطلب کہ کوئٹہ میں باقی بھی جمز ہیں، جیسے آپ سرینا جم دیکھو گے، کوئٹہ کلب کا جم دیکھو گے، باقی بڑے جمز دیکھیں گے، لیکن یہ جم جو ہے کافی ایڈوانس مشینری کے ساتھ ہے، میٹرکس کی مشینیں ساری وائٹ سے امپورٹ کی گئی ہیں، اور دوسرا یہاں کا ماحول بہت اچھا ہے، اور اس سے زیادہ فائدہ مند بات یہ ہے کہ لیڈیز کے لیے جم نہیں تھا پہلے کوئٹہ میں، تو ابھی ایک یہ ہے کہ صبح مارننگ ٹائم پہ جو ہے لیڈیز کے لیے جم ہوتا ہے اور شام کو جو ہے مینس کے لیے۔ یہ جم ماشاء اللہ کافی بہت اچھا ہے، مجھے ٹو ویکس ہو رہے میں ادھر آؤں، کافی اچھا ہے، کافی ایڈوانس مشین ہے اور ساری مشینیں باہر سے امپورٹ کیا ہوا ہے، اور صبح مارننگ ٹائم لیڈیز کا ٹائم ہے اور اس کے بعد پھر جینٹس کا ٹائم ہے، کافی اچھا جم ہے، میں مجھے دو ہفتے کم سے کم ہو رہے میں ادھر آ رہا ہوں۔ سر اس جم کی یہ خاص بات ہے یہاں پہ کہ یہاں پر سر سارے لوگ جو ہے اسٹوڈنٹس ہیں، اور دوسری بات یہاں پر ہم لوگوں نے سب کو یہ بولا ہے کہ سب لوگ کی ٹرین ٹراؤزر میں ہوں گے، کپڑوں میں بالکل الاؤڈ نہیں ہے۔ ہم لوگ یہاں پر ایک ماحول دے رہے ہیں، یہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، یہاں کے جو مینس عوام ہیں، ان لوگوں کے لیے ہم یہ سہولت دے رہے ہیں کہ یہاں پر وہ سیکیور فیل کرے، اور مینس دوسرے جموں کی طرح یہ نہیں ہے، مینس آپ ایک بار آئیں یہاں پر وزٹ کر لیں۔ باقی کے بہ نسبت ہم لوگوں نے مشینیں یہاں کی نہیں رکھی ہے، ساری جو ہے فوراً ہے، تو اس وجہ سے جو ہے کافی اسٹوڈنٹ لوگوں کو جو ہے ہم نے یہاں پر سیکیورٹی دی ہے۔